अस्सलाम वालेकुम। कुछ देर कबल मुझे किसी काम के लिए बैंक जाने का इत्तेफाक हुआ। वहां जो मेरे साथ मामला पेश आया वो बड़ा दिलचस्प था। सोचा इस पे जरूर बात करूंगा। दो तीन पॉइंट मेरे जहन में आए इस बात को लेकर। एक तो आप जानते होंगे कि जो बैंक की टाइमिंग है वो अदर डेज तो फुल होती है, लेकिन सैटरडे को हाफ टाइमिंग होती है और कुछ ब्रांचेस खुली होती हैं। मुझे कुछ जल्दी थी, लेकिन मैं जब बैंक में पहुंचा तो वहां एक लंबी कतार थी। लेकिन मैं इस बात को सोच ही रहा था कि अल्लाह मेरा काम किसी तरह जल्दी हो जाए, क्योंकि मुझे यहाँ से जल्दी निकलना है। तो यकीन माने एक अनजान शख्स उठा और वो मेरे पास आया कि एक टोकन जो नंबर चल रहा है 23 और 24 टोकन उसने मुझे दिया और कहने लगा कि आप मेरे नंबर पे चले जाएं। और मैं उनकी तरफ देख रहा था, मैं कह रहा था कि नहीं आप चले जाएं, कोई बात नहीं ऐसी। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं कोई मसला नहीं, मेरे पास टाइम है, आप चले जाएं। तो मेरे जहन में कुरान पाक की सूरह रहमान की एक सूरत आई। सूरह रहमान के बारे में सोचें तो आपके जहन में यकीनन ये सूरत आती है कि अल्लाह और तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे। बहुत खूबसूरत, कुरान का हर लफ्ज खूबसूरत है। लेकिन इससे और एक खूबसूरत आयत है कि क्या हुस्न सुलूक, यानी क्या एहसान का बदला एहसान के सिवा भी कुछ हो सकता है। अल्लाह आपको ये श्योरिटी दे रहा है कि ऐसे कैसे मुमकिन है कि तुम किसी के लिए नेकी या आसानी पैदा करो और तुम्हारे लिए कोई मुसीबत या तुम्हारी राह में हर्डल क्रिएट कर दी जाए। मैंने कहीं ना कहीं गैर दानिस्ता दानिस्ता किसी के साथ कोई यूं ही नेकी वाला मामला किया होगा और नेकी ट्रेवल करती है। हमारा मसला ये है कि हम जो हमारी एक्सपेक्टेशंस हर्ट होती हैं वो इस तरह होती हैं, हम जिसके साथ नेकी करते हैं हम सोचते हैं कि यहीं से मुझे सिला रिटर्न में मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। अल्लाह का निज़ाम मुख्तलिफ है, वो किसी और तरीके से कहीं और से मखरिज बना देगा, आपके लिए नेकी का सामान कर देगा, और ऐसे हो नहीं सकता। और एक और हदीस पाक मेरे जहन में आई कि जब तुम मामलात अल्लाह के सुपुर्द करते हो तो अल्लाह तुम्हारे मामलात को समेट लेता है। फिर यूं होता है कि आपका कोई कोर्ट कचहरी का, अदालत का, आपके किसी बैंक का, कहीं लंबी कतार का मामला हो, कोई बीमारी हो, तो आपके चंद सेकंड में वो काम हो सकता है। अल्लाह आपके लिए वसाइल पैदा कर देगा। लेकिन जिनका हम और गम यही दुनिया हो जाती है, अल्लाह फरमाते हैं हम उसके कामों को बिखेर देते हैं। फिर यूं हो सकता है कि आपका 5 मिनट का काम था लेकिन 5 महीनों पे पड़ गया। आपकी सर दर्द थी, पैनाडोल से ठीक हो सकती थी, लेकिन वो माइग्रेन फिर कहां से कहां चला जाता है। इस तरह अल्लाह जब आपके कामों को समेटता है, आप उसका जिक्र करें, उस पर तवक्कल करें, लोगों के लिए आसानियां तकसीम करें, अल्लाह आपके लिए आसानियों का सामान पैदा कर देगा। अल्लाह मुझे और आपको दूसरों के लिए आसानियां पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए और उन भाई का शुक्रिया अदा करता हूँ। अस्सलाम। एक तवाइफ जिसका नाम डेजर्ट रोज था, एक रोज उसने भेस बदला, मर्दाना लिबास पहना और मस्जिद जा पहुंची। टर्किश राइटर एलिफ शफक अपनी किताब द 40 रूल्स ऑफ लव में ये वाकया कोट करती हैं। आप लिखती हैं कि मौलाना रूमी सरकार का शौरा जब दूर दराज इलाकों तक फैल गया तो दूर दराज देहातों से लोग मौलाना रूमी सरकार का वाज सुनने आया करते थे। इस तवाइफ ने जब ये सुना तो इसने दिल में ख्वाहिश पैदा की कि ये भी मौलाना रूमी सरकार का वाज सुनने जाए। लेकिन उसने जाने के लिए तदबीर ये सोची कि भेस बदला, मर्दाना लिबास पहना और मस्जिद जा पहुंची। इसी असना में अभी वो मर्दों के हुजूम के दरमियान बैठी ही थी कि एक पुराने गाहक ने उसे पहचान लिया। उसने तवाइफ तवाइफ का शोर मचा दिया। सारा हुजूम आग बगोला होकर उस तवाइफ के पीछे हो लिया। वो तवाइफ भागती हुई मस्जिद से बाहर निकल आई और हुजूम उस पर झपट पड़ा। इससे पहले कि वो गजबनाक हुजूम उस तवाइफ को जान से मार देता, पीछे से एक दरवेश नमूदार हुए और जोरदार आवाज में कहा कि रुको, ठहर जाओ। सारा मजमा जामिद साकित हुआ, सबकी नजरें दरवेश पर लग गई। दरवेश ने कहा, कितने शर्म की बात है कि तुम 30 लोग एक औरत पे हमलावर हो, क्या ये नाइंसाफी नहीं? तो मजमे में से किसी ने कहा कि आप नहीं जानते, ये एक तवाइफ है, भला तवाइफ का मस्जिद में क्या काम? इस पर दरवेश ने कहा, क्या इसका सिर्फ यही जुर्म है कि ये मस्जिद में आई? तो इस पर मजमे में से किसी ने कहा कि ये हमारा ईमान खराब करने आई थी। इसने मर्दाना लिबास पहना इसलिए कि कोई इसे पहचान ना सके। किसी ने कहा कि मारो मारो। सारे तवाइफ तवाइफ के नारे लगा रहे थे। तवाइफ यही सोच रही थी कि आज ये लोग मुझे यही जिंदा गाड़ देंगे। जब किसी ने ये कहा कि चलो इसे जान से मार देते हैं, इस बात ने तो दरवेश को और गजबनाक कर दिया। दरवेश ने कहा, क्या तुम लोग वाकई इसे जान से मारना चाहते हो या फिर इसे हासिल करना चाहते हो? ये कहकर दरवेश ने तवाइफ का हाथ खींचकर उसे अपने पीछे कर लिया। डेजर्ट रोज नामी तवाइफ
ایسے درویش کے پیچھے چھپ گئی جیسے ایک معصوم بچی خطرے کو بھانپ کر اپنے ماں کے آنچل میں چھپ جاتی ہے۔ اسی دوران مجمع میں سے کسی بڑے سردار نے کہا کہ درویش تم اس علاقے میں نئے آئے ہو، تم نہیں جانتے تم کتنا بڑا خطرہ مول لے رہے ہو، چھپ کر کے اس طوائف کو ہمارے حوالے کر دو۔ اس پر درویش کے چہرے پر اطمینان تھا اور کہنے لگا کیا تم لوگ واقعی خدا کی عبادت کے لیے آئے تھے؟ اگر تم واقعی خدا کی عبادت میں مشغول تھے تو پھر تم نے اس عورت کو کیسے پہچان لیا؟ کیا عبادت کے دوران کوئی دوسرا بھی اس قدر اہم ہو سکتا ہے کہ عبادت کے دوران آپ اسے تکتے رہیں؟ یہ عورت کا بھیس بدلنا بھی تم نے پہچان لیا۔ حق تو یہ تھا کہ یہ اگر کپڑے اتار کر بھی آتی تو تم اس کی جانب ہرگز نہ دیکھتے اگر تم اپنے رب کی عبادت میں مشغول تھے۔ اب اس عورت کی جان چھوڑو اور اس پر ظلم کرنا بند کرو، اس سے بہتر ہے جا کر تم مولانا رومی کا واز سنو، وہ اس کام سے کئی گنا زیادہ بہتر ہے۔ اس کے بعد مجمع کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ آہستہ آہستہ کر کے مجمع جھٹ گیا۔ جب اس طوائف کے ہوش ٹھکانے آئے تو کہنے لگی کہ درویش میں آپ کو شکریہ کیسے ادا کروں، آج آپ نے میری جان بچا لی۔ تو اس پر درویش نے کہا کہ ہم سب رب کے شکر گزار ہیں، اس کے علاوہ ہم کسی کے شکر گزار نہیں۔ 800 سال قبل اس غضبناک ہجوم سے ڈیزرٹ روز نامی طوائف کی جان بچانے والے مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ کے مرشد شاہ شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ تھے، جن کا مزار ترکی کے شہر کونیا میں مولانا رومی سرکار کے مزار سے کچھ ہی دور فاصلے پر واقع ہے۔ مجھ ناچیز کو ان کے دربار پر حاضری کا شرف نصیب ہوا۔ اللہ آسانیاں حاصل اور تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ ایک شخص آیا اور امام زین العابدین کو گالیاں دینے لگا۔ کون امام زین العابدین؟ جگر گوشہ رسول کے جگر، شان وراء الورا ہے۔ تو آپ نے اس کی بات سن کر چہرہ مبارک دوسری طرف موڑ لیا۔ وہ شخص سمجھنے لگا کہ شاید آپ نے میری بات سنی نہیں، آپ کے سامنے آیا اور آ کر کہنے لگا کہ میں آپ کو گالیاں دے رہا ہوں۔ تو قربان جاؤں، آپ نے مسکرا کر فرمایا میں بھی تمہیں ہی معاف کر رہا تھا۔ اللہ اکبر! اہل بیت اطہار کے اخلاق۔ وہ شخص قدموں میں گر پڑا، پاؤں چوم کر کہنے لگا کہ آپ کے اخلاق پہ قربان جاؤں، اہل بیت اطہار کے اخلاق اسی طرح ہونے چاہیے۔ یہ تھے ہمارے اسلاف کے اخلاق۔ حضرت اقبال کہتے ہیں وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، جو دیکھوں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا۔ یہ اخلاق ہمارے اسلاف کی میراث تھے جو اغیار نے اپنا لیے اور ہم محروم ہو گئے۔ ایک صاحب لکھتے ہیں کہ جاپان کے دارالحکومت ٹوکیو میں وہ کسی جگہ جانے کے لیے ٹیکسی میں سوار ہوئے۔ چونکہ زبان نہیں آتی تھی اس لیے صرف اس انسٹیٹیوٹ کا نام بتایا جس جگہ انہوں نے جانا تھا۔ ڈرائیور نے نام سن کر سر ہلایا اور اپنے کلچر کے مطابق بڑے مؤدبانہ انداز کے ساتھ دروازہ کھولا اور انہیں گاڑی میں بٹھا کر گاڑی سٹارٹ کر دی اور میٹر کو آن کر دیا۔ کچھ ہی ڈرائیو کرنے کے بعد انہوں نے دوبارہ سے میٹر کو بند کر دیا اور پھر تھوڑا فاصلہ طے کرنے کے بعد ٹیکسی ڈرائیور نے دوبارہ سے میٹر کو آن کر دیا۔ اب چونکہ اس شخص کو زبان نہیں آتی تھی یہ خاموش رہا، لیکن جس جگہ پہنچا وہاں جو ان کو استقبال کرنے آئے انہوں نے پہنچتے ہی سب سے پہلے ان سے یہ کہا کہ آپ ٹیکسی ڈرائیور سے پہلے یہ پوچھیں کہ انہوں نے راستے میں میٹر کو بند کیوں کیا اور پھر دوبارہ آن کیوں کیا۔ تو ان کے اصرار کرنے پر جب ٹیکسی ڈرائیور سے پوچھا گیا تو وہ کہنے لگے کہ بیچ راستے میں جس جگہ سے مجھے یو ٹرن لینا تھا مجھے غلطی لگ گئی اور میں کافی آگے نکل گیا، تو جو غلطی کی وجہ سے 2.5-3 کلومیٹر کا سفر طے کرنا پڑا اس کا کرایہ میں ان سے نہیں لے سکتا تھا، اس لیے میں نے اپنی غلطی کی وجہ سے جو فاصلہ طے کیا اس میں میٹر کو بند کر دیا تھا۔ اللہ اکبر! یہ وہ اخلاقیات ہیں جو ہمارے اسلام نے سکھائی، لیکن سخت افسوس کہ وہ اغیار نے اپنا لی۔ خود ہی اپنے اسلاف سے ہم نے جو میراث پائی تھی، ثریا سے زمین پہ آسمان نے ہم کو دے مارا۔ وہ علم کے موتی، وہ کتابیں اپنے آبا کی، جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا۔ یقین مانے یہ ہمارے اسلام کا مزاج ہے۔ اتنی بلند اخلاقیات ہماری ہوا کرتی تھی۔ ہمارے دور اسلام نے دور خلافت میں وہ دور بھی دیکھا ہے کہ ایک شخص نے مکان کو کرائے پر دیا، تو جب کرائے پہ اس نے مکان لے لیا کھدائی کے دوران اس میں سے سونا نکل آیا۔ تو اب اس بات پہ کیس چلا، قاضی کے پاس پہنچا کہ جو مالک مکان ہے وہ کہہ رہا ہے چونکہ میں نے مکان کرائے پر دے دیا ہے اس لیے جو خزانہ برآمد ہوا ہے یہ اب اس کرایہ دار کا ہے، اور کرایہ دار کہہ رہا ہے چونکہ میں کرایہ دار ہوں یہ خزانے کا اصلی مالک یہ مکان مالک ہے، اور بالآخر وہ جو سارا خزانہ تھا وہ بیت المال میں جمع کروانا پڑا
تاریخ اسلام نے ایک دور وہ بھی دیکھا ہے کہ بازار میں ایک شخص کسی مجبوری کی وجہ سے گھوڑا بیچنے آیا تو خریدار نے قیمت پوچھی تو اس نے جو قیمت بتائی تو خریدار خود کہنے لگا کہ تمہارا گھوڑا تندرست و توانا ہے، تم قیمت کم بتا رہے ہو، تمہیں کوئی مجبوری ہے، میں اسے کم قیمت میں نہیں، میں اسے اس کی پوری قیمت پر ہی خریدوں گا، میں تمہاری مجبوری کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھا سکتا، کل قیامت کو مجھے اللہ کے روبرو بھی پیش ہونا ہے۔ ہمارے اتنے بلند اخلاق ہوا کرتے تھے، لیکن صد افسوس وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خوار ہوئے ہیں تارک قرآن ہو کر۔ یاد رکھیں عظیم قومیں ایسے نہیں بن جاتی، اس کے لیے انقلاب چاہیے جو اندر سے آتا ہے۔ ہر شخص کے